सेनेट की करारदाद के हवाले से वहां पर कितनी बड़ी सियासी जमातें हैं जिन्होंने उसके खिलाफ खुल के बयानात दिए हैं या फिर उसकी हिमायत के अंदर बयानात दिए हैं। सकूत एक तारी था, सेकंड टियर लीडरशिप बोलती रही, मेन लीडरशिप में से कोई ना बोला। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पुर उम्मीद हैं कल से लेके अब तक। जब कल उनसे सवाल किया गया और सरसरी सा उन्होंने जवाब दिया कि इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को ही होंगे, और आज उन्होंने नारा लगाया है कि काजी साहब हम आपके साथ हैं, आप इलेक्शन करवाएं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो मुल्क के तूलो अर्ज में अपनी कैंपेन का आगाज कर चुकी है और एक इंतखाबी जलसों के शेड्यूल का भी ऐलान कर चुकी है, तो उसे किस हद तक उम्मीद है और उस उम्मीद की वजूहात क्या है, इसी बारे में बात करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। शर्मिला फारूकी साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शर्मिला फारूकी साहिबा, अगर देखा जाए तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो सीनियर क़यादत है, मेन क़यादत, मरकजी क़यादत, उनमें से कोई ना बोला कल की करारदाद के हवाले से, लेकिन चेयरमैन बिलावल भुट्टो जो है वो बहुत पुरुम्मीद हैं। वो पुरुम्मीद जो है उसके पीछे बुनियादी वजह क्या देखती हैं? जी बहुत शुक्रिया जी। पहले तो मैं थोड़ी सी दुरुस्तगी करती चलूं कि हमारी मेन क़यादत में से कोई नहीं बोला। कल शेरी रहमान साहिबा जो पार्टी की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने बाकायदा कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि पीपल्स पार्टी का हमेशा से अज़म था है कि इलेक्शंस बर वक्त होने चाहिए और हम इस रेजोल्यूशन को रिजेक्ट करते हैं। देखिए, बात यह है कि इस मुल्क के अंदर जितनी जद्दोजहद जमहूरियत के लिए और हकीकतन ताकत का सर चश्मा आवाम को समझने के लिए और वाकतन आवाम में वो पावर पहुंचाने के लिए पीपल्स पार्टी ने जद्दोजहद की है, किसी और जमात में नहीं की। अपनी जानों का नजराना दिया, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से लेके शहीद बीबी तक, और हमारे कई 100 कारकुनान जो शहीद हुए हैं इस प्रोसेस के अंदर। लेकिन हमने जमहूरियत के लिए हर दौर के अंदर जद्दोजहद की है, चाहे वो आमराना दौर हो, चाहे वो सिविल डिक्टेटरशिप का दौर हो। हमने हमेशा कोशिश की है और इंशाल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह हम हमेशा कामयाब भी हुए हैं। चाहे इस मुल्क में डूली लंगड़ी जमहूरियत ही सही, लेकिन हमने वो तसलसल जारी रखा है। हर दफा जो अनडेमोक्रेटिक गैर जमहूरी फोर्सेस सर उठाती हैं तो सबसे पहले पीपल्स पार्टी जो है अपना सीना तान के उनके आगे खड़ी होती है। देखिए, बात ये है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, देखिए नहीं, लेट मी कंप्लीट। देखिए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वो वाहिद लीडर हैं चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो शुरू दिन से कहते रहे कि हमें इलेक्शन चाहिए, इलेक्शन का शेड्यूल चाहिए। पीपल्स पार्टी हर दौर में, हर वक्त में, बिलखुसूस आज के दौर में मुतालबा करती रही पुरजोर तरीके से कि इलेक्शन चाहिए। किसी और जमात ने ऐसा मुतालबा नहीं किया। और अभी भी आप देखें कि इस करारदाद के ऊपर सबसे पहले पीपल्स पार्टी ने शोर उठाया है। मुझे नहीं पता कि हुआ क्या, किस तरीके से हुआ, आउट ऑफ टर्न किस तरीके से वो रेजोल्यूशन आई, चेयरमैन सेनेट ने अलाउ कैसे किया जबकि कोरम भी पूरा नहीं था। नॉर्मली स्पीकर या चेयरमैन सेनेट खुद पॉइंट आउट करते हैं कि कोरम पूरा नहीं है और हाउस एडजर्न हो जाता है या उसके अंदर एक वक्फा आ जाता है जब तक कोरम पूरा ना हो। उसके बावजूद, और देखिए, आउट ऑफ टर्न रेजोल्यूशन लाने का मतलब ये है कभी भी स्पीकर की रजामंदी या चेयरमैन सेनेट की रजामंदी के बगैर वो नहीं आ सकता। तो कहीं ना कहीं क्लैंडस्टाइनली या कहीं ना कहीं पर कोई ऑफ कोर्स उनकी मालूमात में था कि रेजोल्यूशन आना है, वरना तो चेयरमैन सेनेट नहीं आने देते, स्पीकर नहीं आने देते आउट ऑफ टर्न रेजोल्यूशन। तो बात यह है कि कहीं ना कहीं वो गैर जमहूरी कुव्वतें जो हैं वो हर जगह सर उठा रही हैं, जो कि हमें अंदाजा है कई माह से, और इसलिए हम बारहा कह रहे हैं। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट, देखिए हमें बड़ी खुशी है कि इलेक्शन कमीशन ने तारीख दी इलेक्शन शेड्यूल की, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के नतीजे में दी। हमारी ख्वाहिश ये होती कि ईसीपी खुद तारीख देती, जो कि उनका एक आईनी फर्ज है। लेकिन हमें शर्मिला साहब, पीपल्स पार्टी कोई शक नहीं, बिलावल साहब ने आज भी नारा लगाया, कल भी बात की। बहुत सी सियासी जमातों के ट्विटर भी खामोश हैं, बहुत सी सियासी जमातों के, चले मैं बता देता हूँ, 9 सियासी जमातें जो सियासी इत्तेहाद तो बना रही हैं, जो बातें तो कर रही हैं, उनमें से किसी बड़े लीडर के ट्विटर या उनके अपनी ज़ुबान से एक भी इस पे प्रोटेस्ट नहीं हुआ, एक भी मैसेज नहीं आया, एक भी खबर नहीं चली। तो क्या हम ये समझ सकते हैं कि ये खाली उन 14 सेनेटर नहीं, बहुत से और भी लोग हैं जिनकी, सियासी लोग हैं जिनकी रजामंदी से हुए? देखिए, मैंने आपको बताया ना कि सबसे पहले तो मुझे हैरानगी है और मुझे ताज्जुब है कि जब चेयरमैन सेनेट ये कहते हैं कि जी मेरी मालूमात में नहीं था,
بغیر ان کی معلومات کے آؤٹ آف ٹرن ریزولوشن جبکہ ہاؤس میں کورم پورا نہیں ہے نہیں آ سکتا. ہی ہیز ٹو اگری کلینڈسٹائنلی کہ جی ایک ریزولوشن آنے والا آؤٹ آف ٹرن, یا تو ایجنڈا پہ ہو نا تو پھر ٹھیک ہے, بزنس آف دا ہاؤس ہوتا ہے, ایک دن پہلے آ جاتا ہے, لیکن آؤٹ آف ٹرن تو ان کی رضامندی کے بغیر نہیں ہوتا, چاہے وہ کچھ بھی کہیں. چلیں ان کی بات پہ بھی لے لیتے ہیں, لیٹس گیو ہم اے بینیفٹ آف ڈاؤٹ. لیکن میاں صاحب کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا, شہباز شریف صاحب کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا, JUI کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا, کسی نے اس کو MQM کی طرف سے کوئی بیان نہیں آیا, تحریک استحکام پاکستان سے, تحریک استحکام پاکستان نے پیپلز پارٹی کے, اور شاید میں نے کہیں سنا ہے کہ وہ PTI کے جو بھی موجودہ چیئرمین ہے کہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, ان کی طرف سے یہ خیریہ آیا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت جو یہ فضا چل رہی ہے نا ملک کے اندر, پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ مولانا صاحب نے کہا کہ جی سردی کا ٹائم ہے تو سردی میں الیکشنز کیسے ہوں گے. بی بی شہید ہوئی تھی, 1 مہینہ الیکشن ڈیلے ہوا تھا, وہ بھی فروری میں جا کے الیکشن ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا 2008 کے اندر, it was in February, ٹھیک ہے, وہ بھی سردی کا. اس سے پہلے بھی پاکستان کی تاریخ میں 2-3 مرتبہ الیکشن سردی میں ہی ہو چکے ہیں, اور جو سردی میں لوگ رہتے ہیں نا ان کو عادت ہے سردی میں سارے کام کرنے کی, کام پہ بھی جانے کی, اپنے معمول زندگی کرنے کی, تو وہ الیکشن میں بھی جا سکتے ہیں, ووٹنگ کے لیے بھی آ سکتے ہیں. پھر یہ سینیریو بنایا گیا کہ جی ملک کے اندر دہشت گردی ہے, بم دھماکے ہو رہے ہیں. 2013 میں آپ کو یاد ہے ANP اور پیپلز پارٹی کیمپین ہی نہیں کر پاتی تھی, اتنے بم دھماکے ان کے جلسوں میں ہوتے تھے. ANP کے تو لوگ بھی شہید ہو گئے, لیکن پھر بھی الیکشن ہوئے, الیکشن پوسٹ پون نہیں ہوئے. تو یہ تمام جو باتیں ہیں, میں نہیں کہتی کہ سیکیورٹی سچویشن کوئی بہت ہی مثالی ہے ملک کے اندر, لیکن ایسی بھی نہیں ہے خدا نہ خواستہ کہ آپ الیکشن بھی پوسٹ پون کر دیں. تو یہ جو مختلف رہنماؤں کی طرف سے گفتگو اور بیانات آ رہے ہیں نا, یہ ان کے پیچھے کچھ نہ کچھ معاملات ہیں, ان کے پیچھے کچھ نہ کچھ ایسے محرکات ہیں جو غیر جمہوری قوتوں کو فروغ دے رہے ہیں. اینڈ یہ بہت سنجیدہ بات ہے, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ ملک کے اندر جب جنرل الیکشن 1 ماہ دور ہے آپ کی طرف سے یہ بیانات آ رہے ہیں, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. بہرامند تنگی صاحب نے ابھی تک کوئی جواب جمع کروایا اس شو کاز کا؟ دیکھیں جی, وہ کل سے بیان تو دے رہے ہیں کہ انہوں نے اس کانٹیکس میں نہیں کہا, اور انہوں نے جو اسپیچ دی تھی وہ ریزولوشن سے پہلے دی تھی, لیکن بہرحال ان کو 1 ہفتہ ملا ہے, وہ جواب ضرور دیں گے. لیکن ہرگز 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 وہ پارٹی پالیسی نہیں ہے. ان کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے کہ جی ملک میں ایسے حالات ہیں اور فلاں ہیں, یہ ہے وہ ہو سکتی ہے ان کی ذاتی رائے, بٹ اگین پیپلز پارٹی کی ہرگز یہ رائے نہیں ہے, ہرگز یہ پارٹی پالیسی نہیں ہے. اور آپ جانتے ہیں اس میں کوئی 2 رائے نہیں, مجھے اس کو جسٹیفائی کرنے کی ضرورت ہی نہیں, بیکاز وی نو ویری ویل کہ اس ملک میں اگر کوئی الیکشن چاہتے ہیں تو پیپلز پارٹی چاہتی ہے, وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب چاہتے ہیں, اس میں تو کوئی 2 رائے نہیں. الیکشن 1 مہینہ 2 دن رہ گئے, کوئی الیکشن کا ماحول بن نہیں رہا. جب بننے کی تیاری ہوتی ہے تو کوئی نہ کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے. اب چیف صاحب نے کہا تھا کہ پتھر پہ لکیر ہے, میں اس کا پتھر پہ لکیر ہے. آج پٹیشن بھی دائر ہو گئی ہے جن لوگوں نے اس کے خلاف قرارداد لائے ہیں. آپ سمجھتی ہیں کہ پیر کے روز دھماکہ خیز کچھ چیزیں سامنے آئیں گی؟ دیکھیے جی, مجھے باقی جماعتوں کا تو بالکل میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہوں گی, کیونکہ میں بارہا کہہ چکی ہوں کہ اس وقت تو میدان میں پیپلز پارٹی کے علاوہ کوئی اور جماعت ہے ہی نہیں. مجھے نہیں پتا کہ وہ باقی جماعتیں کیا ڈرائنگ روم کی میل ملاپ کی سیاست کر رہی ہیں, الائنسز ہو رہے ہیں, شمولیتیں ہو رہی ہیں. آن گراؤنڈ تو عوام میں تو کوئی جا ہی نہیں رہا. مینیفیسٹو تو کسی کا سامنے آیا ہی نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے اپنا دستکاتی ایجنڈا دے دیا ہے, بلاول بھٹو نے اپنے پورے مہینے کا جلسوں جلوسوں کا شیڈیول جاری کر دیا. باقی جماعتوں کو تو بتائیں, لگتا ہے صرف پیپلز پارٹی الیکشن لڑ رہی ہے, باقی جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں, وی ڈونٹ نو. پاکستان مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ ہم نے بڑے پیمانے کے اوپر منشور کمیٹی کے لیے سفارشات طلب کی تھیں, تو 9 جنوری کو ہم اپنے منشور کا اعلان کر رہے ہیں. ہو جانا چاہیے تھا, وہ کہہ رہے ہیں 9 جنوری کو ہم اپنے منشور کا اعلان کر رہے ہیں. چلے جی, خدا کرے دیر آئے درست آئے, لیکن بات یہ ہے کہ منشور تو جاری ہو جانا چاہیے تھا. ہم تو منشور لے آئے ہیں اپنا سامنے, ہم نے تو 10 نکات, وہ ایجنڈے میں جو 10 نکات ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے, وہ ایڈریس کرتے ہیں ہر اس ایشو کو جو اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے, چاہے وہ یوتھ ہو, چاہے وہ کسان ہو, چاہے وہ لوگوں کے گھر بنا کے دینے ہو, چاہے وہ بجلی کے نرخوں کی بات ہو, چاہے وہ بات ہو کہ کس طریقے سے اس ملک میں روزگار پیدا کرنا ہے. ہم نے سب دیا ہے, ایوری تھنگ جو اس وقت ایک عام آدمی کی ضرورت ہے. لوگ بھی منتظر ہیں, ہمیں تو نظر نہیں آ رہا کس سے لڑیں الیکشن. سامنے ایک وقت ہوتا تھا الیکشن, ہم نے بھی دیکھے ہیں,
اب ایک وقت ہوتا تھا ادھر پیپلز پارٹی کا جلسہ ہو رہا تھا, ادھر PMLN کا ہوتا تھا, ایک دن میں 4 جلسے ہوتے تھے مختلف شہروں کے اندر. ہمیں تو نظر ہی نہیں آ رہا مقابلہ ہو کس سے رہا ہے. پیپلز پارٹی تو کر رہی مقابلہ غیر انڈیموکریٹک فورسز کا, غیر جمہوری قوتوں کا مقابلہ کریں. باقی تو مجھے نہیں پتا لڑائی کس سے ہو رہی ہے. ہمیں تو الیکشن لڑنا ہے, ہماری تو لڑائی کسی سے نہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ ایک نئی سیاست کو جنم دیں, یہ 70 سالہ بوسیدہ سیاست کو دفن کر دیں.